إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال جل شأنه في مقام آخر ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا وقال عز من عز شأنه ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین شکر بجا لائے اللہ تعالیٰ کا کہ اس نے ہمیں یہ بابرکت مہینہ ماہ رمضان نصیب کیا وہ مہینہ جو اپنے اندر مختلف خیرات و برکات لے کر کے آتا ہے وہ مہینہ جو اللہ کی رحمتوں و برکتوں کا بندوں کو مستحق بنانے کے مواقع اپنے اندر رکھتا ہے وہ مہینہ کہ جسے مل جائے اس کے درجات کی بلندی رب کے رضا مندی کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے اور اسی طریقے سے یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر مختلف قسم کی رحمتیں برکتیں نازل کیں ہر قسم کے جتن کیے انسان کی ہدایت کے کئی سامان مہیا کیے اس پر اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے معزز حاضرین یہ مہینہ دراصل ایک مدرسہ ہے یہ مہینہ دراصل ایک اپنی تربیت اپنی اصلاح اپنے سدھار اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر دوبارہ لوٹا کر لانے کا ایک بہترین موقع ہے ایک بہترین غنیمت ہے معزز حاضرین
اس کے روزے جہاں اپنی جگہ فی نفسی ہی وہ مستقل عبادت ہیں، مقصود بالذات ہیں، روزے اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا ذریعہ ہیں، اور جہاں پر اس کا قیام رات کی نماز یا تراویح مقصود بالذات ہے، عبادت مستقلہ ہے، اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے، تو وہیں پر یہ نماز، یہ روزے، یہ قیام اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے کچھ ثمرات حاصل کرنے، اس کے ذریعے کچھ فائدے حاصل کرنے، اس کے ذریعے اپنے نفس کے تربیت کے کچھ ایسے جتن مہیا کیے ہیں، کچھ ایسے راستے مہیا کیے ہیں کہ بندہ اگر اس نماز اور روزے کے ذریعے اس مقصد کو پانے کی کوشش کرے، اس مقصد کو حاصل کر لے تو وہ کامیاب ہے، ورنہ صرف روزے فی نفسی ہی، صرف نماز فی نفسی ہی اگرچہ کہ انسان کی نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے، لیکن یہی رمضان کا اکیلا مقصد نہیں ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، کہ ایمان والو یہ روزے تم پر پہلی مرتبہ فرض کیے گئے ایسے کوئی بات نہیں ہے، بلکہ یہ روزے تم پر جو فرض کیے گئے ہیں اسی طریقے سے تم سے پہلے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے، وہ لوگ بھی روزے کی عبادت رکھا کرتے تھے، لیکن اس کے فرضیت کا ایک بڑا مقصد یہ ہے، اس کے فرضیت کے ثمرات میں ایک بڑا ثمرہ، ایک بڑا فائدہ یہ ہے، لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، شاید کہ تم اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ معزز حاضرین، عبادتیں اللہ کے نام کی جاتی ہیں، عبادتیں صرف اللہ کی خاطر کی جاتی ہیں، لیکن رمضان کے روزوں کی خصوصیت یہ ہے، روزوں کا فضل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہا کرتے ہیں کہ ہر انسان کا عمل جو وہ کر لے وہ اس کے لیے ہے، اس کا حساب و کتاب مقرر ہے، سوائے روزے کے، روزہ وہ میری ذات کے لیے رکھتا ہے، روزہ میرے لیے وہ رکھا ہے، فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، میں اس کا بدلہ دوں گا، تو اللہ تعالیٰ نے روزوں کے بدلے کا ذمہ اپنے سر لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے روزوں کے بدلے دینے کی جو بات کی ہے وہ اپنے ہاتھ سے کی ہے کہ میں اس کا بدلہ دوں گا، کیونکہ روزہ اپنے اندر فی نفسی وہ مقام و مرتبہ رکھتا ہے، اپنے اندر وہ تاثیر رکھتا ہے کہ انسان اگر اس روزے کو صحیح معنوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کرے تو بڑے عظیم فوائد ان روزوں سے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، لعلکم تتقون، کہ شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، اس امید پر اللہ تعالیٰ نے روزے فرض کیے، تو ایک مسلمان کو روزے رکھتے ہوئے اس بات کی پوری کوشش کرنی چاہیے، اس بات کا پورا خیال رکھنا چاہیے کہ روزے میرے اندر اللہ کا ڈر پیدا کرائیں، یہ روزے میرے اندر خشیت و للہیت پیدا کرائیں، میں لوگوں کے سامنے رہوں، میں اکیلے میں رہوں، میں گھر پہ رہوں، بازار میں رہوں، جہاں رہوں، ہر حال میں اللہ کا ڈر میرے دل میں ہو، میں اللہ کی خاطر کروں، اللہ کے لیے کروں، اللہ سے ڈر کر کروں، یہ ہمیشہ اس کے دل میں خیال رہے، یہ خیال رکھ کر کے اس بات کی کوشش کرتے ہوئے اسے روزوں کی عبادتیں گزارنی چاہیے، تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں رمضان سے حاصل ہونے والے جو فوائد ہیں یا رمضان کے ذریعے اللہ تعالیٰ جو ثمرات اپنے بندوں میں دیکھنا چاہتا ہے، جو آثار اپنے بندوں میں دیکھنا چاہتا ہے، وہ یقینی طور پر تبھی حاصل کر پائیں گے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی رمضان کی کچھ عبادتوں سے متعلق، جن میں تین عبادتوں کا ذکر اللہ کے نبی نے خاص طور پر کیا، رمضان کے روزوں کا ذکر کیا، نماز تراویح کا، قیام اللیل کا ذکر کیا، شب قدر کی تلاش کا ذکر کیا، ان تینوں کا ذکر کرتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا۔ ایمان و احتساب کا خاص طور پر ذکر کیا، ایمان یعنی اللہ کی خاطر کرے، اللہ کے لیے کرے، زندگی اس کی اللہ کے لیے ہو، اعمال اس کی اللہ کے لیے ہو، اس کا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو، واحتسابا
وہیں پر ثواب کی امید ہمیشہ اس کے دل میں رہے، استحضار نیت کا ہمیشہ اس کے دل میں رہے، وہ ہمیشہ اس بات کو اپنے دل میں محسوس کرتا رہے کہ میں روزہ ہوں تو اللہ کے حکم کی خاطر، اللہ کے فیصلے کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کے تقوی کی خاطر، اللہ کی جنت کی خاطر، یہ تمام چیزیں اس کی نیتوں میں ہمیشہ ہونی چاہیے. ایمانن واحتسابہ، ایمانن واحتسابہ، روزوں کے ساتھ اس کا ذکر کیا، تراویح کے ساتھ اس کا ذکر کیا، شب قدر کی تلاش کے ساتھ اس کا ذکر کیا، تو یہ ہمیں اس بات کی اطلاع دیتی ہے، یہ حدیث ہمیں اس بات کی اطلاع دیتی ہے کہ دیکھو احتساب اپنے دل میں پیدا کرو، احتساب اپنے دل میں پیدا کرو، احتساب کا جذبہ ہونا چاہیے. ہمیشہ کچھ بھی کرو اللہ سے اجر کی امید رکھو، اللہ کے لیے کرو، اللہ کی رضا مندی کے لیے کرو. احتساب کا معنی دل میں پیدا ہونا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کے ذریعے ہماری تربیت کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس رمضان کے ذریعے ہمارے نفس کی اصلاح کرنا چاہتا ہے. ہم میں جو بگاڑ پیدا ہو چکے ہیں ان بگاڑ کا اللہ تعالیٰ سدھار کا ایک بہترین ذریعہ یہاں پر اللہ نے پیش کیا. تو معزز حاضرین، احتساب کی کیفیت ہمیشہ اپنے اندر رکھنی چاہیے. دکھاوا کرنا، دکھانے کے لیے کام کرنا، عادت کے طور پر روزہ رہ لینا، چل چلاؤ کے طور پر، لوگوں نے کیا ہم نے کیا، لوگوں نے رکھا ہم نے رکھا، لوگ جاگے ہم جاگے، لوگوں نے تلاوت کی ہم نے تلاوت کی، لوگوں نے نماز پڑھی ہم نے نماز پڑھی، یہ طریقہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ایمانن واحتسابا، احتساب کے ثواب کی امید کے ساتھ بندہ روزہ رکھے، قیام کرے، تبھی جا کر کے اس کے تمام گناہوں کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے امت کو وعدہ سنایا ہے. تو معزز حاضرین، ان روزوں کے ذریعے اپنے آپ کے اندر، بلکہ اس رمضان کی عبادتوں کے ذریعے اپنے آپ کے اندر اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اللہ کا تقویٰ وہ چیز ہے کہ جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے، اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، اس کے لیے اس کی دنیا بڑی آسان ہو جاتی ہے، معاملات بڑے آسان ہو جاتے ہیں، مشکلوں میں راستے نکل آتے ہیں، مصیبتوں میں راہیں نکل آتی ہیں، آخرت کی کامیابی کے راستے بن جاتے ہیں. قرآن مجید کی تقویٰ کی آیتوں کو اگر آپ پڑھیں گے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کے مختلف ثمرات ذکر کیے ہیں، تقویٰ کے مختلف فوائد ذکر کیے. کہیں پر اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، کہ جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہو، اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو آسان کر دیتے ہیں، معاملات میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں. معزز حاضرین، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں آسانیاں ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دین پر عبادت میں آسانیاں ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عبادتوں میں آسانیاں ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ پورے معاملات آسانی کے ساتھ گزر جائیں، آسانی کے ساتھ نکل جائیں. تقویٰ سب سے بہترین ذریعہ ہے، تقویٰ سب سے بہترین سبب ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے پاس انسان اللہ کے سامنے اپنی حاجتوں کی آسانیوں کی دعائیں کر سکتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اور اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، کہ مصیبتوں میں پھنس جائیں، آفتوں میں پھنس جائیں، راستہ نکلنے کا ایک بہترین سبب، بہترین ذریعہ یہ ہے کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں، اگر آپ اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھنے والے ہیں، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ تعالیٰ ان مشکلات میں، مصیبتوں میں، تنگیوں میں، مختلف قسم کے آزمائشوں میں راستے اللہ تعالیٰ انہی کے لیے نکالتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہوا کرتا ہے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایسے دروازے، ایسے راستے جہاں سے آپ کو خیر کی کوئی امید نہ تھی، ویسے راستوں سے اللہ تعالیٰ رزق مہیا کرے گا، مدد مہیا کرے گا، راستے نکالے گا، مصیبتوں سے بچنے کے اسباب پیدا کرے گا. یہ اس کے لیے اللہ نے وعدہ کیا جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھتا ہو، اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھتا ہو. اور اللہ نے فرمایا ان اللہ مع الذین اتقوا، ان اللہ مع الذین اتقوا، اللہ تعالیٰ اپنی سنگت ان کو دیتا ہے، اپنی صحبت ان کو دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھتے ہیں. تو معزز حاضرین، اس رمضان کی عبادتوں کے مقصد کو اگرچہ میں نے جیسے ابتدا میں کہا تھا کہ ہم ویسے نہیں کہیں گے جیسے بعض جماعتیں کہتی ہیں یا بعض لوگ کہتے ہیں کہ روزہ ایک ٹریننگ ہے، نماز ایک ٹریننگ ہے،
عبادتیں ٹریننگ ہیں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ امت کو بنانا چاہتا ہے، امت کے ذمے حکومتیں سونپنا چاہتا ہے۔ ہم ایسے نہیں کہیں گے، نماز فی نفسی عبادت ہے، اللہ کا ایک مقصود بالذات عمل ہے، روزہ فی نفسی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کو فی نفسی وہ مقصود ہے، مطلوب ہے، لیکن ان عبادتوں کے ذریعے، ان مقصودہ عبادتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ مزید نعمتوں سے بندوں کو مالا مال کرتا ہے، مزید نعمتیں بندوں کو عطا کرتا ہے، جن میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانے کے اہتمام کرتا ہے، جتن کرتا ہے۔ معزز حاضرین، علامہ ابن القیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں، کہ رمضان کے مہینے میں تقویٰ کے حصول کے لیے روزوں کی جو فرضیت کی گئی اس کی بڑی تاثیر ہے، کہتے ہیں کہ روزہ کہ صبح سے شام تک بندہ بھوکا پیاسا رہے، اللہ کی خاطر بھوک پیاس کو برداشت کرے، تو شیطان کے اثرات اس پر بڑے کم ہوتے ہیں، شیطان کے وسوسوں کا وہ شکار نہیں ہوتا، شیطان کے وسوسوں سے اللہ تعالیٰ کی بڑی بہترین حفاظت ہوتی ہے، ظاہری طور پر بھی وہ برائیوں سے اپنے آپ کو روک لے سکتا ہے، باطنی طور پر خیالاتی اعتبار سے بھی اپنے آپ کو شیطان سے وہ روکتا ہے، کیونکہ شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، جب کھانا پینا بند ہو، تو شیطان کی تگودو بھی کم ہو جاتی ہے، شیطان کی بھاگ دوڑ بھی کم ہو جاتی ہے، تو وہ مواد جو انسان کی طبیعت میں، انسان کے پیٹ میں، انسان کے بدن میں داخل ہو کر کے اس کے اندر مختلف قسم کی خرابیاں پیدا کرانے کا باعث بن سکتے ہیں، ان تمام سے روک کر کے، بدن کو صاف کر کے، بدن کو پاک کر کے اللہ تعالیٰ نے تقویٰ پیدا کرانے کا ایک بہترین ذریعہ، بہترین وسیلہ اس روزے کے ذریعے مقرر فرمایا ہے۔ اور اسی طریقے سے اس روزے کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان کے دل کی حفاظت کرتا ہے، اس کے بدن کے اعضاء کی حفاظت کرتا ہے، اس کی سوچ کی حفاظت کرتا ہے، اور اگر وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی پابندی اگر کرنے لگے، کسی سے جھگڑا نہ کرے، غلط قسم کے فحاش کی باتیں نہ کرے، غلط قسم کے کام نہ کرے، اپنے پیٹ کے ساتھ ساتھ اپنے بدن کے تمام اعضاء کو روزے میں داخل کر لے، اپنے تمام اعضاء کو اللہ کی نافرمانی اور حرام کاموں سے روک لے، تو یقینی طور پر اس کے اندر تقویٰ کی کیفیت کے پیدا ہونے کے پورے آثار آ جاتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ جو آدمی اس رمضان میں اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا نہ کر سکے، شاید ہی کوئی وقت ایسا آئے کہ جس میں اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو، اللہ کا تقویٰ پیدا ہو۔ تو معزز حاضرین، اس رمضان کے مہینے کو اپنے لیے ایک مدرسہ تصور کریں، تربیت گاہ تصور کریں، خاص طور پر غیب میں اللہ سے ڈرنا، غیر موجودگی میں کسی کی نظر کے نہ ہونے کے باوجود اپنے اوپر اللہ کی نظر کو محسوس کرنا، اس کو محسوس کرتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانیوں سے بچا کے رکھنا، اس کے بے شمار مواقع ایک روزے دار کو روزے کی حالت میں نصیب ہوتے ہیں، اس کے باوجود وہ اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھتے ہوئے، اللہ کا تقویٰ اپنے دل میں رکھتے ہوئے، اللہ کی نافرمانیوں سے اور اپنی عبادتوں کو برباد ہونے سے محفوظ رکھنے کی پورے کوشش کرتا ہے، اور اکثر بندے الحمدللہ اس میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، لعلکم تتقون کہ تمہارے دلوں میں امید ہے کہ تقویٰ پیدا ہو جائے، جب اللہ نے کہا، اس کے پورے انتظامات اللہ نے اس ماہ رمضان میں کیے ہیں، کئی ایسے کام ہیں، کئی ایسی حرکتیں ہیں کہ آپ چاہتے نہ چاہتے ہوئے اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھتے ہیں، چاہتے نہ چاہتے ہوئے اللہ کا خوف آپ کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے، اللہ کی نظر کو آپ اپنے اوپر محسوس کرتے ہیں، اور کچھ کام ایسے ہیں جن میں آپ کو شریعت سکھاتی ہے کہ یہاں پہ آپ کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، میں مثال دوں، روزے کے حالت میں جو آدمی عقل مند ہو، جس کو ہوش ہو، حواس ہو، شریعت کے احکام کو وہ جانتا ہو، ہوش و حواس رکھتے ہوئے کوئی بندہ روزے کی حالت میں کھانے پینے سے پرہیز کرتا ہے، کھانے پینے سے بچتا ہے، کھانے پینے سے اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی تائید ہے، بڑی مدد ہے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں اللہ نے پیدا کر دیا کسی حد تک، وہ چاہے تو کچھ کھا لے پی لے، لیکن اللہ کی خاطر وہ کھانے پینے سے رک جاتا ہے، اور کئی گناہ کے کاموں سے اپنے آپ کو روک لیتا ہے، اس کا نفس لوامہ،
بار بار اس پہ ملامت کرتا ہے، کوئی گناہ کا کام کرنے کے لیے آگے بڑھے، دل میں خیال پیدا ہوتے کہ آج ہم روزے دار ہیں، روزے کی حالت میں گناہ نہیں کریں گے، آج ہم روزے کی حالت میں ہیں، روزے کی حالت میں فلاں کام نہیں کریں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تائید ہے، ایک مدد ہے، اصلاح کی طرف قدم اٹھانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی تائید ہے کہ جو ہر بندے کو حاصل ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد امتحان ہے، اس کے بعد امتحان ہے کہ روزہ کھول دینے کے بعد، روزے کی افطاری کے بعد، پھر سحری تک اپنے آپ کو کیسے وہ اللہ سے ڈرنے والا بنائے، کیسے وہ حرام کاموں سے اپنے آپ کو روکے رکھنے کی کوشش کرے۔ یہاں پر امتحان ہے، یہاں پر آزمائش ہے۔ تو معزز حاضرین، دن بھر کی حفاظت کی اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لے لی، دن بھر کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لے لی کہ صبح سے لے کر کے شام تک آپ حرام کاموں سے بچتے ہیں، آپ کے دل میں اللہ کا تقویٰ ہوتا ہے، اللہ کا ڈر ہوتا ہے، کہیں روزہ فاسد نہ ہو جائے، کہیں روزہ مکروہ نہ ہو جائے، کہیں روزہ فلاں نہ ہو جائے۔ حتیٰ کہ عوام میں کئی ایسی باتیں مشہور ہیں جو اگرچہ کہ روزے میں جائز ہیں، لیکن بچتے اس لیے ہیں کہ روزے کا ثواب کم ہو جائے گا، روزہ مکروہ ہو جائے گا، روزے کو نقصان پہنچ جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی تائید ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی مدد ہے کہ ہم اللہ کا تقویٰ روزے کی حالت میں دل میں محسوس کرتے ہیں۔ لعلکم تتقون، افطار سے لے کر کے سحری تک، افطار سے لے کر کے دوبارہ سحری تک، معزز حاضرین، اس میں ہماری آزمائش ہے کہ ہم تقریباً 12-14 گھنٹے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ہم نے گزار دیے، اب بقیہ 10-12 گھنٹے ہم کس اعتبار سے اسی تقوی کو جو ہم نے تربیت دن بھر میں پائی ہے رات بھر میں کیسے اسے تطبیق دیتے ہیں۔ سحری سے، افطار سے لے کر سحری تک کیسے ہم اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ کے حرام کردہ کاموں سے کیسے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، آزمائش اس کی ہے، آزمائش اس کی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانے کی کوشش کریں، پورا ماہ رمضان، پورا ماہ رمضان آپ ہر حرام کام سے پرہیز کریں، ہر حرام کام سے اجتناب کریں۔ ایک تو حرام کام وہ ہے جو اللہ نے دن میں آپ پر حرام کر دیا، کچھ جائز کام بھی اللہ نے روک دیے آپ کی تربیت کی خاطر، آپ کی اصلاح کی خاطر۔ اب رات کے وقت میں ان حرام کاموں سے بچنا، ان حرام کاموں سے بچنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی برکتوں کو، اس ماہ رمضان کی رحمتوں کو، اور اس ماہ رمضان کی اس تربیت کو اللہ ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس رمضان کے مہینے کو ہماری اصلاح کا، ہمارے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بنائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، آج کل کے اس ترقی کے دور میں، کہ جس دور میں کیمرے کی بڑی سہولت ہے، بڑی آسانی سے کوئی بندہ کسی اور کی نگرانی کر سکتا ہے، شخصی طور پر فزیکلی کوئی کسی کے سامنے نہ ہو، لیکن ان کیمروں کے ذریعے اس کی تمام حرکات و سکنات کی پوری حفاظت کی جاتی ہے۔ اب ایسے دور میں ان آنکھوں کو محسوس کرتے ہوئے بھی اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو غفلت کا شکار بنانے کی کوشش کرے، اپنے آپ کو دھوکے میں رکھے، تو اس سے بڑا بے وقوف کوئی اور نہیں ہو سکتا، اس سے بڑا نالائق، اس سے بڑا احمق کوئی اور نہیں ہو سکتا جو جانتا ہے کہ وہ کسی اور کی نگرانی میں ہے، کسی اور کی آنکھوں میں ہے، اسی کے خلاف کوئی سازش کرے، اسی کے خلاف کام کرے، اسی کو ناراض کرنے والا کام کرے، ایسا کرنے والا سب سے بڑا بے وقوف تصور کیا جائے گا۔ اللہ کی قدرت کو دیکھیں، اللہ تعالیٰ جو دلوں کے حالات کو جاننے والا، غیب کو پہچاننے والا، ہر چیز اس کے سامنے بالکل ویسے ہی ہے
جیسے انسان کی آنکھوں کے سامنے کوئی چیز ہوتی ہے بلکہ اس سے کہیں زیادہ واضح، کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں ہو سکتی۔ وہ غیب کو جاننے والا، مستقبل کو جاننے والا، مستقبل میں ہونے والے معاملات کو جاننے والا، مستقبل میں نہ ہونے والے معاملات کو جاننے والا کہ اگر وہ ہوں تو کیسے ہوں، ان تمام کو جاننے والے کو ہم اگر دھوکے میں رکھنا چاہیں تو ہم سے بڑا کوئی اور بے وقوف نہیں ہوگا، ہم سے بڑا کوئی اور بد نصیب نہیں ہوگا، ہم سے بڑا کوئی اور احمق نہیں ہوگا کہ ہم روزے کی حالت میں اپنے آپ کو متقی پرہیزگار بنانے کی کوشش کریں، حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، حرام کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، جیسے افطار ہو جائے افطار کے بعد حرام کاموں کی طرف لپکنے لگیں، سگریٹ پینے والا سگریٹ پینے لگے، گندی چیزیں دیکھنے والا گندی چیزیں دیکھنے لگے، غلط تعلقات رکھنے والا غلط تعلقات رکھے، اللہ کی مختلف نافرمانیوں کے شکار افطار کے بعد مختلف نافرمانیوں کا شکار ہو جائیں، غیبت کرنے لگیں، دھوکہ دینے لگیں، تجارتوں میں دوسروں کو غبن کرنے لگیں، یہ کیسی بے وقوفی ہے، یہ کیسا احمقانہ پن ہے کہ ہم نے دن بھر میں تربیت تو لی، ہم نے دن بھر میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ حاصل کرنے کی کوشش تو کی اور ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کو برباد کر دیا، ہم نے خود اپنے حرام کاموں کے ارتکاب کے ذریعے اپنی اس نعمت کو، اپنے اللہ تعالیٰ کے اس کرم کو ہم نے برباد کر دیا۔ اس سے بڑی کوئی احمقانہ حرکت نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی کوئی بے وقوفانہ حرکت نہیں ہو سکتی۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا خوف ہمیشہ دل میں رکھنے کی کوشش کریں اور اپنے آپ سے سچے رہیں، اپنے آپ سے سچے رہیں، اپنے آپ کے ساتھ سچ کہیں۔ ہو سکتا ہے بندہ کسی اور کو دھوکہ دینے کی کوشش کر لے تو کر لے، کسی اور سے جھوٹ بول لے تو بول لے، لیکن اپنے آپ سے جھوٹ بولنا، اپنے آپ کو دھوکہ دینا، اپنے آپ کو دھوکے میں رکھنا، اس سے بڑا دھوکے باز، اس سے بڑا احمق کوئی اور نہیں ہو سکتا کہ وہ ایک طرف عبادتوں کی پوری محنت تو کرے اور دوسری طرف اپنی عبادتوں کو برباد کرنے کے پورے کام بھی کرے۔ معزز حاضرین، لعلکم تتقون، کہ شاید تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، امید کے تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ یہ صرف روزے کی حالت میں نہیں ہے، یہ صرف روزے کی حالت میں نہیں ہے کہ صبح سے لے کر شام تک آپ اللہ کے متقی پرہیزگار بندے بن جائیں، آپ نیک بن جائیں، آپ کی زبان روزے سے ہو، آپ کے ہاتھ پیر روزے سے ہوں، آپ کے کان روزے سے ہوں، آپ کی آنکھ روزے سے ہو، ایک مرتبہ روزہ چھوٹ جائے تو ایسا ٹوٹے، ایسا چھوٹے کہ حلال حرام کی تمیز آپ کے پاس نہ رہے۔ یہ مقصد نہیں ہے روزے کا، یہ مقصد نہیں ہے روزے کا۔ تو معزز حاضرین، اس بات کو یاد رکھیں کہ روزوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ دلوں میں جو تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے یہ زندگی بھر کے لیے ہے، یہ زندگی بھر کے لیے ہے۔ کم از کم ماہ رمضان کو، ماہ رمضان کو اپنے لیے تربیت کا ایک مہینہ تصور کریں، دن ہو کہ رات ہو، صبح ہو کہ شام ہو، حالت روزہ میں ہو یا افطار کی حالت میں ہو، پورا مہینہ اپنے آپ کو حرام کاموں سے روکنے کی کوشش کریں، پورا مہینہ اپنی زبان کی حفاظت کریں، اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں، پورا مہینہ اپنے نفس کی حفاظت کریں، اپنے آپ کو حرام کاموں سے دور رکھنے کی کوشش کریں۔ انشاءاللہ انشاءاللہ اس رمضان کے ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ ہدایت کے پورے سامان مہیا کرے گا، واپس لوٹنے کے توبہ استغفار کے پورے جتن اللہ تعالیٰ کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت بڑی بات کہہ دی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا جس کو ماہ رمضان مل جائے، جس کو ماہ رمضان مل جائے اور رمضان کے ملنے کے باوجود وہ اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لے، اللہ سے اپنے گناہ معاف نہ کروا لے، اللہ سے اپنے گناہ معاف نہ کروا لے، اللہ کے نبی نے بد دعا دیتے ہوئے کہا، بہت بڑی بات اللہ کے نبی نے کہی کہ ایسے تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے دور کر دے جو لوگ اللہ تعالیٰ کے اس ماہ مبارک کو پالیں اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا سکے۔ وہ بندہ کیسے اپنے گناہ معاف کروائے گا جو دن میں گناہ چھوڑ دے رات میں گناہ کرے؟ وہ بندہ کیسے اپنی زبان کی غلطیوں کو معاف کروائے گا جس کی زبان روزے کی حالت میں صاف و پاک رہے اور افطار کے بعد اس کی زبان پر گندگیاں، جھوٹ اور بہتان اور الزامات آ جائیں؟ وہ بندہ کیسے اپنے آپ کے گناہوں کی معافی کروائے گا جو دن بھر تو اپنے آپ کو حرام کاموں سے روکے رکھے، افطار کے فوری بعد حرام کاموں میں اپنے آپ کو ڈال لے؟ معزز حاضرین، اپنے آپ کو دھوکے میں نہ رکھیں، اپنے آپ کی سدھار کی کوشش کریں۔ آج امت مسلمہ جن مشکلوں سے دوچار ہے، خصوصاً ریاست کرناٹکا میں جو مسائل پے در پہ آتے جا رہے ہیں، ان تمام کا حل اللہ تعالیٰ نے تقوی میں رکھا ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ
يجعل له من امره يسرا، کہ اللہ سے تقویٰ کرنے والی، اللہ سے ڈرنے والی امت بن جاؤ، اللہ تعالیٰ پورے معاملات آسان کر دیں گے، اللہ تعالیٰ پورے معاملات آسان کر دیں گے۔ ومن يتق الله يجعل له مخرجا، اللہ سے ڈرنے والی امت بن جاؤ، اللہ تعالیٰ ہر راستہ کھول دیں گے، ایسی ایسی جگہ سے اللہ مدد کروائیں گے جہاں سے آپ نے مدد کی کبھی کوئی امید بھی نہ کی ہوگی، کبھی آپ نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کو ایک مدرسہ تصور کر کے، ایک اسکول مان کر کے، اس سے تقوی کا سبق حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس سے اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ ہو سکتا ہے تقوی آپ کے دل میں پیدا ہو جائے تو آپ کی زندگی بھر کے سدھار کا ذریعہ بن جائے، زندگی بھر کے ایک صحیح راستے پر لگنے کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی سعادتوں برکتوں کو حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ رمضان میں اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند رہ کر کے، اس ماہ رمضان کے جو حقیقی فوائد ہیں اس کو حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام پر رحم فرمائے، کرم فرمائے، ہمیں ان روزوں کو ایمان و احتساب کے ساتھ گزارنے کی، عبادتوں کو ایمان و احتساب کے ساتھ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس نبی کا امتی بنا کر کے، اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے، سلف صالحین کے منہج کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ہر قسم کے فتنوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے، ہماری اصلاح فرمائے، ہماری سدھار فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جو خرابیاں ہیں ان تمام خرابیوں کو دور فرمائے، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند، منہج سلف کا بالکل پابند بنا کر کے رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ حسن خاتمہ فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.